इशाक अहमद रहीमहुल्लाह माशाल्लाह बहुत बड़े अदीब गुजरे, वो कहते हैं कि कभी भी किसी इंसान की तरफ से अपनी नाकदरी पर ना कुड़ना, कभी भी किसी इंसान की तरफ से अपनी नाकदरी पर ना कुड़ना, क्योंकि कदर कीमत का तयन हमेशा वक्त करता है और दराजात ऊपर मुतय्यन होते हैं। ये बात याद रखें, दराजात ऊपर मुतय्यन होते हैं। अगर इंसानी रवैयों में उलझोगे तो जिंदगी भर उलझ कर रह जाओगे। बस ऐब और गैब के जानने वाले के साथ अपने मामलात सुलझाए रखो, सारी उलझने और मसाइल दूर हो जाएंगे। क्या बात है, लोगों के रवैयों में मत उलझे, अल्लाह पे तवक्कल रखें, उसके साथ मामलात सुलझाएं, यकीन करें उसके साथ मामलात सुलझाएं। एक शख्स इमाम गजाली के पास आया, उसने कहा जी मुझे ये मसला है। उन्होंने कहा इस्तगफार कर। बड़ा हैरान हुआ, कहता है मैं आपको मसला बता रहा हूं, आप कह रहे इस्तगफार, कहते इस्तगफार कर। एक और मसला लेकर आया, कहते इस्तगफार कर। एक और शख्स ने कोई मसला प्रेजेंट किया महफिल में, कहते इस्तगफार कर। तो बाद में एक उनके दोस्त से पूछा कि हर बंदे को इस्तगफार, उसका मसला और है, उसका मसला और है, उसका मसला और है। तो कहते तुमने सूरह नूह नहीं पढ़ी? हज़रत नूह क्या कहते हैं अपनी कौम को कि इस्तगफार करो, अल्लाह औलाद देगा, अल्लाह जो है वो माल देगा, अल्लाह ताला रिज़्क़ देगा, अल्लाह ताला खेत देगा, बागात देगा, बारिश बरसाएगा। हर मसले का हल तो इस्तगफार है। तो मैंने सबको इस्तगफार कहा, तो इसलिए इस्तगफार, अल्लाह के साथ मामला। लोग दुख देंगे आपको, हमारे नबी से ज्यादा दुख किसको दिया लोगों ने? जब नबी को लोग दुख दे सकते हैं तो हम कौन है? जब बेहतरीन इंसान को, सच्चे तरीन इंसान को दुख दिया जा सकता है तो हमारी क्या औकात है? हमें भी लोग दुख देंगे, अपने भी दुख देंगे, कुलीग से भी हो सकता है दुख हो, बहुत से लोग दुख देंगे। लेकिन दुख जो है ये नबियों की मीरास है, याद रखें। अगर दुख और गम बुरी बात होती तो नबियों को कभी ना होता, ये बात याद रखें। हर नबी गम से गुजरा, हर नबी गम से गुजरा, हर नबी मुश्किल से गुजरा। इससे घबराना नहीं आपने, ये अल्लाह दर्जात बुलंद करता है आपके। हमसे बड़े गुनाह होते हैं, फिर अल्लाह ताला जो है वो उनका कफारा यहीं पे दिलवा देता है मुख्तलिफ तरीकों से। मुश्किलात आती हैं, टेस्ट और ट्रायल्स आते हैं, बड़ा कुछ आता है, लेकिन क़यामत वाले दिन वो शख्स क्लीन स्लेट की तरह आता है। हदीस में आता है कि क़यामत वाले दिन कुछ लोग बिल्कुल क्लीन आएंगे, उनका अमाल नामा साफ सुथरा होगा। तो कहा जाएगा ये वो लोग हैं जिनको दुनिया में बड़ी मुश्किलात फेस करना पड़ी, लेकिन सब्र किया इन्होंने अल्लाह के फजल से, और आज उस नतीजे में क़यामत वाले दिन कुछ नहीं है इनके अमाल में, यानी बुराई कुछ नहीं है, सिर्फ इनके अमाल में अच्छाई है। तो ये मुश्किलात का वबश्शिर साबिरीन, कि बेशक अल्लाह सुब्हानहू व तआला सब्र करने वालों को बशारत देता है और कहता है कि सलूट तुम्हें लगेगा फरिश्तों से, और अल्लाह ताला तुम्हें सलाम पेश करता है। और कुरान में सब्र का जो लफ्ज़ है ये 100 बार तकरीबन आया। सब्र का लफ्ज़ जो है कुरान में 100 बार आया। और जन्नतियों की सबसे बड़ी खूबी सब्र है कि ये सब्र करते थे, गम पे सब्र, बुरे रवैयों पे सब्र। सब्र का मतलब है बर्दाश्त कर जाते थे, लड़ाई नहीं की, बिला वजह फड्डे नहीं किए, सब्र कर गए, पी गए, गुस्से को पी जाने वाले, बहुत पसंद है, अल्लाह सुब्हानहू व तआला को बहुत पसंद है। और आखिरी जो चीज़ मैं आपको देना चाहता हूँ, ये हदीस, जब आपको कोई मसला है ना, इसको इंशाल्लाह अपने सामने रखना है। बाय द वे ये रिकॉर्ड भी हो रही है और ये रिकॉर्डिंग आपको दी जाएगी ताकि इंशाल्लाह फ्यूचर में आपको मदद करें बातें। अमर बिन अल-आस एक बहुत ही जय्यद सहाबी गुजरे हैं, मिस्र के गवर्नर हैं, हज़रत उमर के दौर में मिस्र के गवर्नर थे। तो अमर बिन अल-आस से एक सहाबी कहता है, जब वो गवर्नर है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, जाहिर है इस दुनिया से पर्दा फरमाने के बाद अमर बिन अल-आस जब गवर्नर बने हज़रत उमर के दौर में, तो अमर बिन अल-आस से एक सहाबी ने कहा कि मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना है कि रूमी क़यामत के नज़दीक गलबा पा जाएंगे। और आज ऐसे रूमी से मुराद ये क्रिश्चियन है, तो आज आप देखें यूरोपियंस काफ़ी गलबा पा गए। तो अमर बिन अल-आस मुस्कुराए, उन्होंने कहा कि मुझे समझ है क्यों पा जाएंगे। तो बड़ा हैरान हुए, कहते क्यों? कहते मैंने इन पे हुकूमत की है, मैं आपको इनकी 5 बातें बताता हूँ, मैं आपको इनकी 5 खसूसियात बताता हूँ जिसकी वजह से गलबा पा जाएंगे। ये उनका व्यू है अमर बिन अल-आस का कि दैट्स वाई ये लोग गलबा पा जाएंगे क़यामत वाले दिन। उन्होंने कहा क्या इनमें 5 खसूसियात हैं, आपने हुकूमत की है इन पे। पहली खसूसियत, देयर एबिलिटी टू कोप वेल विद ट्रिबुलेशन। क्या मतलब है? सही मुस्लिम की रिवायत है कि जब इन पे कोई मुश्किल आती है ना, एकदम घबराते हैं,
لیکن محاسبہ کر لیتے مشکل آئی کیوں, کوستے نہیں رہتے قسمت کو, ہائے میں مر گیا, ہائے میں لٹ گیا, میری قسمت برباد ہوگی. نہیں, مشکل آئی گھبرائے, اس کے بعد بیٹھے سوچا آئی کیوں تھی, ہماری وجہ سے آئی تھی, کہیں میرا رویہ تو غلط نہیں ہے, کہیں میرے سے کوئی خطا تو نہیں ہوئی, کہیں سب سے پہلے کس کے بارے میں سوچنا ہے, اپنے بارے میں, کہ یار میری کیا غلطی تھی, میری, یہ سب سے پہلے انگلی ادھر ہونی چاہیے, اس کے بعد انگلی وہاں ہونی چاہیے. اچھا حالات میں تو نہیں کوئی مسئلہ, میری اسٹریٹجی تو کوئی غلط نہیں تھی, کہیں کسی کو میں نے غلط دوست تو نہیں بنا لیا, کہیں میں نے زندگی میں کوئی غلط رازدان تو نہیں بنا لیا, وغیرہ وغیرہ. سب سے پہلے انگلی اپنی طرف, اس کے بعد سوچنا ہے بائیں. تو سب سے پہلی کوالٹی کہ جب مشکل مصیبت آتی تو سوچتے ہیں کہ یار یہ آئی کیوں, their ability to recover quickly after a disaster. اور جب ٹھوکر پڑتی ہے تو ریکوری جلدی ہے, ریکور ہو جاتے ہیں, ریکوری جلدی ہے. یعنی میں آپ کو مثال دیتا ہوں, انٹرویو میں کوئی فیل ہو گیا, مثال ہے, نہیں ہوا اس کا ٹیسٹ پاس. اب کیوں نہیں ہوا, اگر تو رونے لگ جائے گا تو رونے سے تو ٹیسٹ پاس نہیں ہوگا. سوچے کیوں نہیں ہوا, میرے ویٹ میں کمی تھی, کیا مسئلہ کیا تھا, یا انسٹرکٹر سے کوئی کمی کوتاہی, کیا ہوا ہے. یہ پہلی بات. دوسری بات, ریکور کریں, پھر دیں, ریکوری مارے نا, صرف ہاتھ میں ہاتھ دے رہے تو نہیں بیٹھے رہنا. تیسری بات, their ability to attack again after retreat. جب میدان جنگ سے بھاگ جاتے ہیں, کھڑے نہیں رہتے بے وقوفوں کی طرح, بھاگ جاتے ہیں, جب مارکے میں دیکھیں نقصان ہو رہا ہے بھاگ جاتے ہیں. یہ بھی عقل مندی ہے, یقین کریں, اس میں کوئی وہ نہیں ہے کہ بندہ ڈرپوک ہو گیا. جب نظر آ رہا ہے کہ ویپنز کی زیادہ ضرورت ہے یہ وہ, تو صلاح الدین ایوبی نے بھی یہی کیا تھا, پتہ ہے آپ کو. صلاح الدین ایوبی لڑنے چلے گئے تو کرسچن کنگ آیا, اس نے کہا جی کہ ابھی پلٹ جاؤ نہیں تو سب مارے جائیں گے. تو صلاح الدین ایوبی نے سوچا, ارد گرد جائزہ لیا, کہتے ٹھیک ہے. وہ مسلمان سولجر حیران کہ ہمارا بادشاہ کیسے پلٹ گیا, اتنا تقویت والا بادشاہ. تو ایک شخص لڑنے آ گیا, کہتا کہ یہ کیا آپ نے پلٹا لیا سب کو, ہم یروشلم فتح کرنے گئے تھے. تو خدا ایسے لوگوں کو جو ہے وہ وکٹری نہیں دیتا. اس نے بڑی سخت بات کر دی. صلاح الدین ایوبی نے کہا کہ نہ وہاں پانی تھا, نہ وہاں پہ کوئی سازگار میدان تھا لڑنے کے لیے, تو میں نے جائزہ لے کے میں پلٹاؤں. ایسی بات نہیں ہے کہ ہم ڈرپوک ہیں یا ڈر کے پلٹے, جائزہ لیا ابھی میں نے, ابھی نہیں ہے حملہ کرنا سازگار نہیں ہے. تو مسلمان عقل مند بھی ہوتا ہے. تو یہی بات عمر العاص نے کی کہ یہ بھاگ جاتے ہیں لیکن دوبارہ اٹیک کرتے ہیں. یہ نہیں کہ بس بھاگ گئے, لڑنے دوبارہ آئیں گے, ہمت نہیں ہاریں گے. یہ انہوں نے اس کی اس ٹائم کے جو رومی تھے ان کی ایک خصوصیت بیان کی. آخری دو, دیر ویلفیئر ورک. کہا کہ یہ لوگ خیر کے بڑے کام کرتے ہیں, ویلفیئر بہت, چیریٹی بہت دیتے ہیں, چیریٹی صدقہ خیرات کے بڑے کام کرتے ہیں. یہ ان کی کوالٹی بیان. دیکھیں جس قوم میں جو کوالٹیاں بیان کرنی چاہیے, وہ بھی اللہ کے بندے ہیں. اسلام نہیں پہنچا ان تک الگ بات ہے, لیکن اللہ کے بندے ہیں. تو دیر ویلفیئر ورک. لاسٹ, دیر ایبلٹی ٹو ریزسٹ انجسٹس. یہ بڑی خوبصورت بات ہے کہ نا انصافی زیادہ دیر برداشت نہیں کرتے ہیں. آج بھی میں آپ کو بتا رہا ہوں, روڈوں پہ نکل آتے ہیں. ابھی امریکہ میں ایک پولیس آفیسر نے, شاید آپ نے فالو کیا ہو, ایک کالے کو مار دیا, وہ جو بلیک تھا نیگرو, تو سارے نکل آئے بلیک لائیوز میٹر. وہ نہیں رکتے, اور وقتہ ڈال دیا گورنمنٹ کو, وقتہ ڈال دیا پولیس ڈپارٹمنٹ کو, تو نکلتے ہیں. تو اس لیے یہ قوم اس لیے غالب ہو جائے گی ان 5 کوالٹیز کی وجہ سے. نمبر 1 کہ جب مصیبت آتی تو محاسبہ کر لیتے یار آئی کیوں, بیٹھے نہیں رہتے. نمبر 2 ریکور جلدی کرتے ہیں, ریکوری مارتے ہیں. نمبر 3 بھاگتے ہیں تو اٹیک دوبارہ کرتے ہیں, یہ نہیں کہ بس بھاگ گئے, دوبارہ آتے ہیں لڑنے کے لیے. نمبر 4 ویلفیئر ورک بہت ہے, تمیزدار. یقین کریں, میرے اپنے دوست کا واقعہ, اس نے اپنے ایک یو کے دوست کے لیے اسکاٹ لینڈ یارڈ جو پولیس ہے وہاں کی, اس کو پاکستان سے کال کی اور کہا کہ میرے دوست کو یہ مسئلہ ہے. پاکستان سے کال, اور پولیس پہنچ گئی. یہ ایک الگ بات ہے کہ پاکستانی ہنسی مذاق بڑا کرتے ہیں, پرینکس کرتے ہیں. یہ ہماری قوم کا بھی قصور ہے, عوام کا بھی قصور ہے, پولیس والوں کے ساتھ اہم ہی مذاق کرتے ہیں. لیکن میں آپ کو بتا رہا ہوں, جو سیریس قومیں ہوتی ہیں نا, وہ پھر پاکستان سے بھی شکایت جائے, وہ بندہ پہنچ گیا, اس نے کہا کہ ہم پہنچ گئے وینیو پہ, کیا مسئلہ ہے. تو کیا بات ہے ان کا ویلفیئر ورک, خدمت کرنا, خدمت گزار بہت ہے. اور آخری بات,
नाइंसाफी को रेजिस्ट करना, ज्यादा देर नाइंसाफी बर्दाश्त न करना, निकल आना, उठना, खड़े होना, चैलेंज करना स्टेटस को ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है। और यकीन करें सारी उम्मीद आपसे है। नौजवान तबका, जब तक नौजवान हमारे 62% इंशाल्लाह है अल्लाह के फजल से, अल्लाह की तरफ से, तो सवाल ही नहीं पैदा होता नाउमीदी का, सवाल ही नहीं पैदा होता कि पाकिस्तान में तब्दीली ना आए। और यकीन करें आपने लानी। मैं प्राइम मिनिस्टर क्या कर लेंगे, प्राइम मिनिस्टर क्या कर लेंगे कुर्सी में बैठ के, बाहर निकल के, जब ये डॉक्टर, इंजीनियर, वकील, जज, पुलिस अफसर, सीएसपी ऑफिसर, ये कहां से आ रहा है? आप में से, मेरे में से। टीचर कहां से आ रहा है? मेरे में से, आप में से। जब नीचे वाले लोग नहीं ठीक होंगे, प्राइम मिनिस्टर ने क्या कर लेना? इसलिए मैं बड़ी उम्मीद के साथ जा रहा हूं आज इंशाल्लाह। और मैं आप सबसे दरख्वास्त को भी हूं कि ये सारी बातें अप्लाई करें। और मैं अल्लाह से दुआ करता हूं अल्लाह आपको तरक्कियां दे, इस्तकामत दे, माँ बाप को सेहत तंदुरुस्ती दे, आपको उनकी आंखों की ठंडक बनाए और आप हमारा फ़ख्र बने इंशाअल्लाह ताला। और आपकी वजह से मैं बहुत पुरुमीद इंशाअल्लाह तब्दीली आएगी। जज़ाकल्लाह खैर, सुब्हानकल्लाहुम्मा बिहम्दिका, अशहदु ला इलाहा इल्ला अंता, अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। इशफाक अहमद रहीमहुल्लाह माशाअल्लाह बहुत बड़े अदीब गुजरे। वो कहते हैं कि कभी भी किसी इंसान की तरफ से अपनी नाकदरी पर ना कुड़ना, कभी भी किसी इंसान की तरफ से अपनी नाकदरी पर ना कुड़ना, क्योंकि कदर व कीमत का तयन हमेशा वक्त करता है और दराजात ऊपर मुतय्यन होते हैं। ये बात याद रखें, दराजात ऊपर मुतय्यन होते हैं। अगर इंसानी रवैयों में उलझोगे तो जिंदगी भर उलझ कर रह जाओगे। बस ऐब और गैब के जानने वाले के साथ अपने मामलात सुलझाए रखो, सारी उलझने और मसाइल दूर हो जाएंगे। क्या बात है जी। लोगों के रवैयों में मत उलझें, अल्लाह पे तवक्कल रखें, उसके साथ मामलात सुलझाएं, यकीन करें उसके साथ मामलात सुलझाएं। एक शख्स इमाम गजाली के पास आया, उसने कहा जी मुझे ये मसला है। उन्होंने कहा इस्तगफार कर। बड़ा हैरान हुआ, कहता है मैं आपको मसला बता रहा हूं, आप कह रहे इस्तगफार, कहते इस्तगफार कर। एक और मसला लेकर आया, कहते इस्तगफार कर। एक और शख्स ने कोई मसला प्रेजेंट किया महफिल में, कहते इस्तगफार कर। तो बाद में एक उनके दोस्त से पूछा कि हर बंदे को इस्तगफार, उसका मसला और है, उसका मसला और है, उसका मसला और है। तो कहते हैं तुमने सूरह नूह नहीं पढ़ी? हज़रत नूह क्या कहते हैं अपनी कौम को कि इस्तगफार करो, अल्लाह औलाद देगा, अल्लाह जो है वो माल देगा, अल्लाह ताला रिज़्क़ देगा, अल्लाह ताला खेत देगा, बागात देगा, बारिश बरसाएगा। हर मसले का हल तो इस्तगफार है। तो मैंने सबको इस्तगफार कहा, तो इसलिए इस्तगफार, अल्लाह के साथ मामला। लोग दुख देंगे आपको, हमारे नबी से ज्यादा दुख किसको दिया लोगों ने? जब नबी को लोग दुख दे सकते हैं तो हम कौन है? जब बेहतरीन इंसान को, सच्चे तरीन इंसान को दुख दिया जा सकता है तो हमारी क्या औकात है? हमें भी लोग दुख देंगे, अपने भी दुख देंगे, कुलीग से भी हो सकता है दुख हो, बहुत से लोग दुख देंगे। लेकिन दुख जो है ये नबियों की मीरास है, याद रखिए। अगर दुख और गम बुरी बात होती तो नबियों को कभी ना होता, ये बात याद रखें। हर नबी गम से गुजरा, हर नबी गम से गुजरा, हर नबी मुश्किल से गुजरा। इससे घबराना नहीं आपने, ये अल्लाह दर्जात बुलंद करता है आपके। हमसे बड़े गुनाह होते हैं, फिर अल्लाह ताला जो है वो उनका कफारा यहीं पे दिलवा देता है मुख्तलिफ तरीकों से। मुश्किलात आती हैं, टेस्ट और ट्रायल्स आते हैं, बड़ा कुछ आता है, लेकिन क़यामत वाले दिन वो शख्स क्लीन स्लेट की तरह आता है। हदीस में आता है कि क़यामत वाले दिन कुछ लोग बिल्कुल क्लीन आएंगे, उनका अमाल नामा साफ सुथरा होगा। तो कहा जाएगा ये वो लोग हैं जिनको दुनिया में बड़ी मुश्किलात फेस करना पड़ी, लेकिन सब्र किया इन्होंने अल्लाह के फजल से। और आज उस नतीजे में क़यामत वाले दिन कुछ नहीं है इनके अमाल में, यानी बुराई कुछ नहीं है, सिर्फ इनके अमाल में अच्छाई है। तो ये मुश्किलात का वबश्शिर साबिरीन, बेशक अल्लाह सुब्हानहू व तआला सब्र करने वालों को बशारत देता है और कहता है कि सलूक तुम्हें लगेगा फरिश्तों से और अल्लाह ताला तुम्हें सलाम पेश करता है। और कुरान में सब्र का जो लफ्ज़ है ये 100 बार तकरीबन आया। सब्र का लफ्ज़ जो है कुरान में 100 बार आया। और जन्नतियों की सबसे बड़ी खूबी सब्र है कि ये सब्र करते थे, गम पे सब्र, बुरे रवैयों पे सब्र। सब्र का मतलब है बर्दाश्त कर जाते थे, लड़ाई नहीं की, बिला वजह फड्डे नहीं किए, सब्र कर गए, पी गए, गुस्से को पी जाने वाले, ये बहुत पसंद है, अल्लाह सुब्हानहू व तआला को बहुत पसंद है। और
آخری جو چیز میں آپ کو دینا چاہتا ہوں، یہ حدیث جب آپ کو کوئی مسئلہ ہے نا، اس کو انشاءاللہ اپنے سامنے رکھنا ہے. بائی دا وے یہ ریکارڈ بھی ہو رہی ہے اور یہ ریکارڈنگ آپ کو دی جائے گی تاکہ انشاءاللہ فیوچر میں آپ کو مدد کریں باتیں. عمر بن العاص ایک بہت ہی جید صحابی گزرے ہیں، مصر کے گورنر ہیں، حضرت عمر کے دور میں مصر کے گورنر تھے. تو عمر بن العاص سے ایک صحابی کہتا ہے، جب وہ گورنر ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی، ظاہر ہے اس دنیا سے پردہ فرمانے کے بعد عمر بن العاص جب گورنر بنے حضرت عمر کے دور میں، تو عمر بن العاص سے ایک صحابی نے کہا کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا ہے کہ رومی قیامت کے نزدیک غلبہ پا جائیں گے، اور آج ایسے ہی رومی سے مراد یہ کرسچن ہے. تو آج آپ دیکھیں یورپینز کافی غلبہ پا گئے. تو عمر بن العاص مسکرائے، انہوں نے کہا کہ مجھے سمجھ ہے کیوں پا جائیں گے. تو بڑا حیران ہوئے، کہتے کیوں؟ کہتے میں نے ان پہ حکومت کی ہے، میں آپ کو ان کی 5 باتیں بتاتا ہوں، میں آپ کو ان کی 5 خصوصیات بتاتا ہوں جس کی وجہ سے غلبہ پا جائیں گے. یہ ان کا ویو ہے عمر بن العاص کا کہ دیٹس وائی یہ لوگ غلبہ پا جائیں گے قیامت والے دن. انہوں نے کہا کیا ان میں 5 خصوصیات ہیں، آپ نے حکومت کی ہے ان پہ. پہلی خصوصیت their ability to cope well with tribulation. کیا مطلب ہے؟ اس صحیح مسلم کی روایت ہے کہ جب ان پہ کوئی مشکل آتی ہے نا، ایک دم گھبراتے ہیں لیکن محاسبہ کر لیتے ہیں مشکل آئی کیوں. کوستے نہیں رہتے قسمت کو، ہائے میں مر گیا، ہائے میں لٹ گیا، میری قسمت برباد ہوگی. نہیں، مشکل آئی گھبرائے، اس کے بعد بیٹھے سوچا آئی کیوں تھی، ہماری وجہ سے آئی تھی، کہیں میرا رویہ تو غلط نہیں ہے، کہیں میرے سے کوئی خطا تو نہیں ہوئی. کہیں سب سے پہلے کس کے بارے میں سوچنا ہے؟ اپنے بارے میں، کہ یار میری کیا غلطی تھی، میری. یہ سب سے پہلے انگلی ادھر ہونی چاہیے، اس کے بعد انگلی وہاں ہونی چاہیے. اچھا حالات میں تو نہیں کوئی مسئلہ، میری اسٹریٹجی تو کوئی غلط نہیں تھی، کہیں کسی کو میں نے غلط دوست تو نہیں بنا لیا، کہیں میں نے زندگی میں کوئی غلط رازدان تو نہیں بنا لیا، وغیرہ وغیرہ. سب سے پہلے انگلی اپنی طرف، اس کے بعد سوچنا ہے بائیں. تو سب سے پہلی کوالٹی کہ جب مشکل مصیبت آتی تو سوچتے ہیں کہ یار یہ آئی کیوں. their ability to recover quickly after a disaster. اور جب ٹھوکر پڑتی ہے تو ریکوری جلدی ہے، ریکور ہو جاتے ہیں، ریکوری جلدی ہے. یعنی میں آپ کو مثال دیتا ہوں، انٹرویو میں کوئی فیل ہو گیا، مثال ہے، نہیں ہوا اس کا ٹیسٹ پاس. اب کیوں نہیں ہوا؟ اگر تو رونے لگ جائے گا تو رونے سے تو ٹیسٹ پاس نہیں ہوگا. سوچے کیوں نہیں ہوا، میرے ویٹ میں کمی تھی، کیا مسئلہ کیا تھا، یا انسٹرکٹر سے کوئی کمی کوتاہی، کیا ہوا ہے. یہ پہلی بات. دوسری بات ریکور کریں، پھر دیں، ریکوری مارے نا، صرف ہاتھ میں ہاتھ دے رہے تو نہیں بیٹھے رہنا. تیسری بات their ability to attack again after retreat. جب میدان جنگ سے بھاگ جاتے ہیں، کھڑے نہیں رہتے بے وقوفوں کی طرح، بھاگ جاتے ہیں. جب مارکے میں دیکھیں نقصان ہو رہا ہے بھاگ جاتے ہیں. یہ بھی عقل مندی ہے، یقین کریں، اس میں کوئی وہ نہیں ہے کہ بندہ ڈرپوک ہو گیا. جب نظر آ رہا ہے کہ ویپنز کی زیادہ ضرورت ہے یہ وہ، تو صلاح الدین ایوبی نے بھی یہی کیا تھا، پتہ ہے آپ کو. صلاح الدین ایوبی لڑنے چلے گئے تو کرسچن کنگ آیا، اس نے کہا جی کہ ابھی پلٹ جاؤ نہیں تو سب مارے جائیں گے. صلاح الدین ایوبی نے سوچا، ارد گرد جائزہ لیا، کہتے ٹھیک ہے. وہ مسلمان سولجر حیران کہ ہمارا بادشاہ کیسے پلٹ گیا، اتنا تقویت والا بادشاہ. تو ایک شخص لڑنے آ گیا، کہتا کہ یہ کیا آپ نے پلٹا لیا سب کو، ہم یروشلم فتح کرنے گئے تھے. تو خدا ایسے لوگوں کو جو ہے وہ وکٹری نہیں دیتا. اس نے بڑی سخت بات کر دی. صلاح الدین ایوبی نے کہا کہ نہ وہاں پانی تھا، نہ وہاں پہ کوئی سازگار میدان تھا لڑنے کے لیے، میں نے جائزہ لے کے میں پلٹا ہوں. ایسی بات نہیں ہے کہ ہم ڈرپوک ہیں یا ڈر کے پلٹے ہیں، جائزہ لیا بھائی میں نے، ابھی نہیں ہے حملہ کرنا سازگار نہیں ہے. تو مسلمان عقل مند بھی ہوتا ہے. تو یہی بات عمر بن العاص نے کی کہ یہ بھاگ جاتے ہیں لیکن دوبارہ اٹیک کرتے ہیں. یہ نہیں کہ بس بھاگ گئے، لڑنے دوبارہ آئیں گے، ہمت نہیں ہاریں گے. یہ انہوں نے اس کی اس ٹائم کے جو رومی تھے ان کی ایک خصوصیت بیان کی. آخری دو دیر ویلفیئر ورک. کہا کہ یہ لوگ خیر کے بڑے کام کرتے ہیں، ویلفیئر بہت، چیریٹی بہت دیتے ہیں، چیریٹی صدقہ خیرات کے بڑے کام کرتے ہیں. یہ ان کی کوالٹی بیان. دیکھیں جس قوم میں جو کوالٹیاں بیان کرنی چاہیے، وہ بھی اللہ کے بندے ہیں. اسلام نہیں پہنچا ان تک الگ بات ہے، لیکن اللہ کے بندے ہیں. تو دیر ویلفیئر ورک. لاسٹ دیر ایبلٹی ٹو ریزسٹ انجسٹس. یہ بڑی خوبصورت بات ہے
کہ ناانصافی زیادہ دیر برداشت نہیں کرتے ہیں. آج بھی میں آپ کو بتا رہا ہوں روڈوں پہ نکل آتے ہیں. ابھی امریکہ میں ایک پولیس آفیسر نے, شاید آپ نے فالو کیا ہو, ایک کالے کو مار دیا, وہ جو بلیک تھا نیگرو, تو سارے نکل آئے بلیک لائیوز میٹر. وہ نہیں رکتے اور وقتہ ڈال دیا گورنمنٹ کو, وقتہ ڈال دیا پولیس ڈپارٹمنٹ کو, تو نکلتے ہیں. تو اس لیے یہ قوم اس لیے غالب ہو جائے گی ان 5 کوالٹیز کی وجہ سے. نمبر 1 کہ جب مصیبت آتی تو محاسبہ کر لیتے یار آئی کیوں, بیٹھے نہیں رہتے. نمبر 2 ریکور جلدی کرتے ہیں, ریکوری مارتے ہیں. نمبر 3 بھاگتے ہیں تو اٹیک دوبارہ کرتے ہیں, یہ نہیں کہ بس بھاگ گئے, دوبارہ آتے ہیں لڑنے کے لیے. نمبر 4 ویلفیئر ورک بہت ہے, تمیزدار. یقین کریں میرے اپنے دوست کا واقعہ, اس نے اپنے ایک یو کے دوست کے لیے اسکاٹ لینڈ یارڈ جو پولیس ہے وہاں کی, اس کو پاکستان سے کال کی اور کہا کہ میرے دوست کو یہ مسئلہ ہے. پاکستان سے کال اور پولیس پہنچ گئی. یہ ایک الگ بات ہے کہ پاکستانی ہنسی مذاق بڑا کرتے ہیں, پرینکس کرتے ہیں. یہ ہماری قوم کا بھی قصور ہے, عوام کا بھی قصور ہے, پولیس والوں کے ساتھ اہم مذاق کرتے ہیں. لیکن میں آپ کو بتایا نا, جو سیریس قومیں ہوتی ہیں نا, وہ پھر پاکستان سے بھی شکایت, جائے وہ بندہ پہنچ گیا, اس نے کہا کہ ہم پہنچ گئے وینیو پہ, کیا مسئلہ ہے. تو کیا بات ہے, ان کا ویلفیئر ورک, خدمت کرنا, خدمت گزار بہت ہے. اور آخری بات, ناانصافی کو ریزسٹ کرنا, زیادہ دیر ناانصافی برداشت نہ کرنا, نکل آنا, اٹھنا, کھڑے ہونا, چیلنج کرنا اسٹیٹس کو, یہ بہت امپورٹنٹ بات ہے. اور یقین کریں ساری امید آپ سے, نوجوان طبقہ جب تک نوجوان ہمارے 62% انشاءاللہ ہے اللہ کے فضل سے, اللہ کی طرف سے, تو سوال ہی نہیں پیدا ہوتا نا امیدی کا, سوال ہی نہیں پیدا ہوتا کہ پاکستان میں تبدیلی نہ آئے. اور یقین کریں آپ نے لانی. میں پرائم منسٹر کیا کر لیں گے, پرائم منسٹر کیا کر لیں گے کرسی میں بیٹھ کے, باہر نکل کے, جب یہ ڈاکٹر, انجینئر, وکیل, جج, پولیس افسر, سی ایس پی آفیسر, یہ کہاں سے آ رہے ہیں, آپ میں سے, میرے میں سے. ٹیچر کہاں سے آ رہا ہے, میرے میں سے, آپ میں سے. جب نیچے والے لوگ نہیں ٹھیک ہوں گے, پرائم منسٹر نے کیا کر لینا. اس لیے میں بڑی امید کے ساتھ جا رہا ہوں آج انشاءاللہ, اور میں آپ سب سے درخواست کو بھی ہوں کہ یہ ساری باتیں اپلائی کریں. اور میں اللہ سے دعا کرتا ہوں اللہ آپ کو ترقیاں دے, استقامت دے, ماں باپ کو صحت تندرستی دے, آپ کو ان کی آنکھوں کی ٹھنڈک بنائے, اور آپ ہمارا فخر بنے انشاءاللہ تعالی. اور آپ کی وجہ سے میں بہت پر امید انشاءاللہ تبدیلی آئے گی. جزاک اللہ خیر. سبحانک اللہم و بحمدک, اشہد ان لا الہ الا انت, استغفرک. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.